दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, हज़रात गिरामी वक़ार, आज के इस वीडियो में मैं नमाज के जो मकरूहात हैं उनके ताल्लुक़ से इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ। आप लोगों से मुअद्दबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करके आगे तक बढ़ाएँ ताकि और जानकारी आपको ऐसी मिलती रहें दीनी। तो आप हज़रात से गुजारिश ये है कि इस वीडियो को सवाब की नीयत से आगे शेयर करें, क्योंकि नमाज के मसाइल जानना हर एक पर ज़रूरी और लाजिम है। क्योंकि हम नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, तो उस इबादत को सही मायनों में जो हम अदा करेंगे तभी अल्लाह की बारगाह में हमारी वो इबादत कबूल की जाएगी। लिहाजा गुजारिश आप हज़रात से यही है कि इस वीडियो को आप खूब गौर से देखें और इस पर अमल करने की कोशिश करें। अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। नमाज के मकरूहात। मकरू किसे कहा जाता है? मकरू तहरीमी वो अमल है जिसके करने से इबादत नाकिस हो जाती है, यानी इबादत में कमी पैदा हो जाती है और करने वाला गुनाहगार होता है, लेकिन हराम से कम है। तो ये मकरू की तारीफ़ हो गई। मकरू तहरीमी वो अमल है जिसके करने से इबादत नाकिस हो जाती है और करने वाला गुनाहगार होता है, लेकिन हराम से कम है। तो गौर से सुनते रहें कि नमाज में कौन कौन सी चीज़ें मकरू हैं जिनसे आपको बचना ज़रूरी और लाजिम है। मसला, कपड़े या बदन या दाढ़ी के साथ खेलना मकरू है। बहुत से लोग नमाज में रुकू करते वक्त, सजदा करते वक्त अपने कपड़ों को उठा लेते हैं, अपने पैजामों को उठाते हैं या अपनी दाढ़ी को बिला वजह खुजाते हैं, तो ये ऐसे करना मकरू तहरीमी है। कपड़ा समेटना, जैसे सजदा में जाते वक्त आगे या पीछे से उठा लेना, अगरचे गर्द से बचाने के लिए हो, ये भी मकरू तहरीमी है। बहुत से लोग धूल से बचाने के लिए कपड़ों को समेटते हैं, आगे या पीछे से उठा लेते हैं, ये मकरू तहरीमी है। और बिला वजह हो तो और ज़्यादा मकरू है। कपड़ा लटकाना, जैसे सर या मुंडे पर इस तरह लटकाना कि दोनों किनारे लटकते हों, ये मकरू तहरीमी है। बहुत से लोग सर्दियों में अपने शाल और चादर को दोनों जानिब से लटका लेते हैं, ये ऐसा करना मकरू तहरीमी है। मसला, अगर कुर्ते वगैरह की आस्तीन में हाथ ना डाले बल्कि पीठ की तरफ फेंक दिए तो ये भी मकरू तहरीमी है। मसला, कांधे पर इस तरह रुमाल डालना कि एक किनारा पेट पर लटकता हो और दूसरा पीठ पर, ये मकरू तहरीमी है। बहुत से हमारे भाई नमाज में रुमाल का गले में डाले डाले नमाज पढ़ लेते हैं, उनका इस तरह से नमाज पढ़ना मकरू तहरीमी कहलाता है, नमाज में कमी पैदा होती है। मसला, रज़ाई या चादर या शाल के किनारे दोनों मुंडों से लटकते हों, ये ममनू और मकरू तहरीमी है। हाँ, अगर एक किनारा दूसरे मुंडे पर हो और दूसरा लटक रहा हो तो हर्ज नहीं। इस तरह से आप हज़रात अपने नमाज में शाल और चादर को ओढ़ें कि सर से आप चादर को ओढ़ें और आपका एक सिरा आपके मुंडे पर हो और एक अगर लटकता भी हो तो हाँ, उसमें कोई हर्ज नहीं है। मसला, कोई आस्तीन आधी कलाई से ज़्यादा चढ़ी हुई या दामन समेटे नमाज पढ़ना मकरू तहरीमी है, चाहे पहले से चढ़ी हो या नमाज में चढ़ाई हो। बहुत से लोग बेहतियाती में अपनी आस्तीन को नीचे गिराना भूल जाते हैं, चढ़ी की चढ़ी है, नमाज में खड़े हो गए, तो ऐसा करना मकरू तहरीमी है, आपकी नमाज में कमी पैदा हो जाती है। मतलब मर्द को जूड़ा बांधे हुए नमाज पढ़ना मकरू तहरीमी है, और अगर नमाज में जूड़ा बांधे तो नमाज फासिद हो जाएगी। बहुत से लोगों के लंबे लंबे बाल होते हैं जिसमें जूड़ा बंधा रहता है, तो वो इससे बचें, ये शरीयत के ख़िलाफ़ भी है। और जूड़ा नमाज में आपने बांधा तो आपकी नमाज टूट जाएगी। मसला, कंकरियां हटाना मकरू तहरीमी है, लेकिन अगर सुन्नत के तौर पर सजदा अदा ना होता हो तो एक बार हटा सकता है, और अगर बगैर हटाए वाजिब ना अदा होता हो तो हटाना वाजिब है, चाहे कई बार हटाना पड़े। आपके सामने अगर कंकरियां सजदे की जगह पर आ गई हैं तो आपको एक बार हटाने की इजाज़त है, अगर बार बार आप हटाएंगे तो आपकी नमाज में कमी पैदा हो जाएगी। उंगलियां नमाज में चटकाने का हुक्म क्या है? उंगलियां चटकाना, उंगलियों के कैंची बांधना, यानी एक हाथ की उंगली दूसरे हाथ की उंगलियों में डालना मकरू तहरीमी है। मसला, नमाज के लिए जाते वक्त और नमाज के इंतज़ार में भी ये दोनों चीज़ें मकरू तहरीमी हैं। मसला, कमर पर हाथ रखना मकरू तहरीमी है, नमाज में कमर पर हाथ रखना मकरू तहरीमी है। नमाज के अलावा भी कमर पर हाथ रखना ना चाहिए। बहुत से लोग खड़े खड़े कमर पर हाथ रखे बातें करते हैं, उन्हें भी चाहिए कि वो कमर पर हाथ ना रखें, कि मना है। मसला, इधर उधर मुंह फेर कर देखना मकरू तहरीमी है, चाहे थोड़ा ही मुंह फेरा हो। अगर मुंह ना फेरे, सिर्फ
کنگھیوں سے ادھر ادھر بلا حاجت دیکھے تو کراہت تنزیہ ہے، اور نادراً کسی غرض صحیح سے ہو تو اصلاً حرج نہیں۔ آسمان کی طرف نگاہ اٹھانا بھی مکروہ تحریمی ہے۔ مسئلہ تشہد، اتحیات یا سجدوں کے درمیان کتے کی طرح بیٹھنا، یعنی گھٹنوں کو سینے سے ملا کر دونوں ہاتھوں کو زمین پر رکھ کر چوتڑے کے بل بیٹھنا، مرد کا سجدے میں کلائیوں کو بچھانا، کسی شخص کے منہ کے سامنے نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ کپڑے میں اس طرح لپیٹ جانا کہ ہاتھ بھی باہر نہ ہو مکروہ تحریمی ہے۔ بہت سے لوگ چادر کو پوری طرح سے لپیٹ لیتے ہیں کہ ہاتھ بھی باہر نہیں نکل پاتے ہیں، ایسی چادر کو لپیٹ کر نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ یوں بھی بے ضرورت اس طرح لپیٹنا نہ چاہیے، اور خطرہ کی جگہ تو سخت منع ہے۔ یوں ہی ناک منہ چھپانا بھی مکروہ تحریمی ہے۔ اگر کسی نے چادر سے نماز میں ناک اور منہ چھپا لیا ہے تو اس کی نماز درست نہیں ہے، وہ نماز دوبارہ پڑھے۔ مسئلہ بے ضرورت خکار نکالنا، قصداً جمائی لینا مکروہ تحریمی ہے۔ اگر جمائی خود آئے تو حرج نہیں، مگر روکنا مستحب ہے۔ اگر روکے سے نہ رکے تو ہونٹ دانتوں سے دبائے، اور اس پر بھی نہ رکے تو ہاتھ منہ پر رکھ لے۔ قیام میں داہنا ہاتھ رکھے اور باقی حالتوں میں بایاں ہاتھ۔ یہ نماز میں جمائی آنے کے سلسلے میں مسئلہ بتایا گیا ہے کہ اگر آپ کو جمائی آ رہی ہے تو کوشش کیجئے کہ وہ اسے روکیں اور ہونٹوں کو دانتوں سے دبا لیں تاکہ جمائی رک جائے، اور اگر نہیں رک رہی تو الٹا ہاتھ تو سیدھا ہاتھ آپ اس کے اپنے منہ پر رکھ سکتے ہیں قیام کی حالت میں، اور باقی حالتوں میں الٹا ہاتھ اپنے منہ پر رکھیں۔ مسئلہ صرف پائجامہ یا تہمت پہن کر نماز پڑھی اور کرتا یا چادر موجود ہے تو نماز مکروہ تحریمی ہے، اور جو دوسرا کپڑا نہیں ہے تو معاف ہے۔ مجبوری میں آپ تہمت پہن کر نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے پاس کرتا ہے تو اسے پہن کر ہی نماز پڑھیں۔ اگر نہیں پہنیں گے تو آپ کی نماز مکمل نہیں ہوگی۔ مسئلہ کسی آنے والے کی خاطر نماز کو طویل دینا، لمبا کر دینا، طول دینا مکروہ تحریمی ہے، اور اگر جماعت پا جانے کے خیال سے 1-2 تسبیح کے برابر طول دیا تو کراہت نہیں۔ مسئلہ قبر کا سامنے ہونا جبکہ کوئی چیز بیچ میں حائل نہ ہو تو مکروہ تحریمی ہے۔ قبر کے سامنے نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ مسئلہ زمین مغصوب یا پرائے کھیت میں جس میں زراعت موجود ہے یا جتے کھیت میں نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ جب تک آپ اجازت دیں گے آپ کی نماز درست نہیں ہوگی۔ مقبرہ میں جو جگہ نماز کے لیے مقرر ہو اور اس جگہ میں قبر نہ ہو تو وہاں نماز پڑھنے میں حرج نہیں۔ کراہت اس وقت ہے کہ قبر سامنے ہو اور نمازی اور قبر کے درمیان کوئی چیز بقدر سترہ حائل نہ ہو، ورنہ اگر قبر دائیں یا بائیں یا پیچھے ہو یا سترہ کے برابر کوئی چیز حائل ہو تو کچھ بھی حرج کراہت نہیں، نماز آپ کی ہو جائے گی۔ مسئلہ کفار کے عبادت خانوں میں نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے کہ وہ شیاطین کی جگہ ہے، بلکہ ان میں جانا بھی منع ہے۔ مسئلہ الٹا کپڑا پہن کر یا اوڑھ کر نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ یوں ہی انگرکے کے بند نہ ہو باندھنا اور اسکن شیروانی وغیرہ کے بٹن نہ لگانا۔ اگر اس کے نیچے کرتا وغیرہ نہیں اور سینہ کھلا رہا تو مکروہ تحریمی ہے، اور نیچے کرتا وغیرہ ہے تو مکروہ تنزیہ ہے، پھر بھی کمی آئے گی۔ اس لیے گزارش ہے کہ جو لوگ شیروانی یا کرتا یا اچکن پہنتے ہیں، بنڈی پہنتے ہیں، تو انہیں اپنے بٹن لگانا ضروری ہے، نہیں لگائیں گے تو کمی آ جائے گی نماز میں۔ مسئلہ جس کپڑے یا جاندار کی کپڑے پر جاندار کی تصویر ہو اسے پہن کر نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ نماز کے علاوہ بھی ایسا کپڑا پہننا ناجائز گناہ ہے جس کپڑے پر تصویر ہو۔ اگر تصویر نمازی کے سامنے سر پر ہو، یعنی چھت میں بنی ہو یا لٹکی ہو یا سجدے کی جگہ میں ہو کہ اس پر سجدہ واقع ہوتا ہو تو نماز مکروہ تحریمی ہوگی۔ یوں ہی نمازی کے آگے یا داہنے بائیں تصویر کا ہونا مکروہ تحریمی ہے، اور پیچھے ہونا بھی مکروہ ہے اگرچہ آگے اور دائیں بائیں ہونے سے کم۔ تو حضرات گزارش یہ ہے کہ جہاں آپ نماز پڑھ رہے ہیں وہ جگہ تصاویر سے، فوٹوؤں سے پاک و صاف ہونا چاہیے، وہاں پر فوٹو نہیں ہونا چاہیے۔ تھیلی یا جیب میں تصویر چھپی ہوئی ہو تو نماز میں کراہت نہیں۔ تصویر والا کپڑا پہنے ہوئے ہے اور اس پر کوئی دوسرا کپڑا پہن لیا کہ تصویر چھپ گئی تو اب نماز مکروہ نہ ہوگی، مکمل ہو جائے گی۔ اگر تصویر ذلت کی جگہ میں ہو، جیسے جوتا اتارنے کی جگہ میں یا ایسے فرش میں ہو جس کو پاؤں سے رونتے ہوں، تو نماز میں کراہت نہیں جبکہ اس پر سجدہ نہ ہو۔
نہ ہو اور اگر گھر میں ہونے میں بھی کراہت نہیں۔ اگر تصویر اتنی چھوٹی ہو کہ کھڑے ہو کر دیکھنے میں اس کے بدن کے حصے الگ الگ نہ دکھائی دیں تو ایسی تصویر کے نمازی کے آگے یا پیچھے یا دائیں بائیں ہونے میں نماز مکروہ نہ ہوگی۔ اگر تصویر کا پورا چہرہ مٹا دیا تو کراہت جاتی رہی۔ تصویر کے یہ احکام تو نماز کے ہیں، رہا تصویر کا رکھنا تو اس کے بارے میں حدیث میں ہے جس گھر میں کتا یا تصویر ہو اس میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، یعنی جب کہ توہین کے ساتھ نہ ہو، اور نہ اتنی چھوٹی ہو کہ کھڑے ہو کر دیکھنے میں بدن کے حصے الگ الگ نہ دکھائی دیں۔ تصویر کا بنوانا دونوں حرام ہے، چاہے دستی ہو یا عکسی، دونوں کا ایک ہی حکم ہے۔ تو یہ کچھ مسائل میں نے مکروہ تحریمی کے تعلق سے جو نماز میں مکروہ تحریمی ہیں جس سے نماز ناقص ہوتی ہے، کمی آ جاتی ہے، وہ کچھ مسئلے آپ کو بتائے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دین کی باتیں ایک دوسرے تک پہنچانے کی ہم سب کو ذوق و شوق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کا صلہ عطا فرمائے۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے سبسکرائب کریں تاکہ یہ دینی جانکاری ہمارے تمام بھائیوں تک پہنچ جائے۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ سے دعائے خالق و مالک اس دینی کام کو اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔